अस्सलाम वालेकुम। अदबिस्तान में खुश आमदीद। बिखरे हुए जिन्नातों की लर्जा बरांदम दिल दहलाती हुई एक नाकाबिले यकीन और खूनी कहानी। मुसन्निफ आसिफा सिराज। सकीना ने घर में आकर बहुत खुश थी। उसे ये घर बहुत पसंद आया था। बालाई मंजिल पर खड़े होकर सुबह ही सुबह सूरज की पहली किरणों को देखने का मंजर बहुत अच्छा लगता था। ये खुशी उसे बहुत अरसे के बाद मैसर आई थी। पिछले 5 सालों से मियाँ बीवी किराए के मकान में रहते थे। कोई उससे पूछता कि आज की महंगाई के सख्त तरीन हालात से वो लोग कैसे हर माह किराया निकालते थे। इस पर बिजली के बिजली गिरा देते। फिर भी जैसे तैसे करके हालात से समझौता करके कमेटियां डाल डाल कर और बचत कर करके वो अपना एक छोटा सा घर लेने में कामयाब हो गए थे। फारूक भी अपनी बीवी की सकीना को खुश देखकर बहुत खुश था। वो भी सकीना के दिल में छुपी ख्वाहिश को जान गया था कि हर औरत की तरह सकीना के दिल में भी अपने घर की चाहत थी। इसलिए वो दिलो जान से मेहनत करने लगा और इस तरह आज वो अपने ज़ाती मकान के खुद मालिक थे। सकीना बच्चों की तरह खुश हो रही थी। वो बार बार घर में घूम फिर कर देख रही थी। उसकी खुशी उसके चेहरे से चमक रही थी। फारूक भी सकीना को देख कर दिल में खुश हो रहा था। फारूक वेल्डिंग का काम करता था, मगर मजदूरी में वो बात कहाँ जो अपने काम में थी। सकीना के बार बार इसरार करने पर फारूक ने 2 साल पहले ही अपनी दुकान किराए पर लेकर अपना काम करना शुरू किया। थोड़े ही दिनों में उसकी दुकान चल निकली। यूँ उसने 2 साल के अरसे में अपना मकान खरीद लिया। इन लोगों को नए घर में शिफ्ट हुए 1 महीना हो गया था और सकीना ने तो आस पड़ोस में सहेलियां भी बना ली थीं। साबिरा, सलमा, नादिया, नौरीन सभी बहुत अच्छी थीं। घर के कामकाज से फारिग होकर सब एक जगह मिलकर बैठती। सबके घर साथ साथ, बल्कि नौरीन और नादिया का घर आमने सामने था। गली से बाहर निकलकर थोड़ी दूरी पर एक बहुत बड़ा खुला मैदान था, जिसके बीचों बीच एक बहुत बूढ़ा बरगद का दरख्त बराजमान था, जो बहुत ही पुरस्कार लगता था। गली में खड़े होकर देखो तो बरगद का दरख्त बिल्कुल साफ नजर आता था। दरख्त की शाखें बहुत दूर दूर तक फैली हुई थीं। आम रूटीन में वो मैदान बिल्कुल ही सुनसान रहता था, मगर रात को बहुत सी औरतें दरख्त के पास आती और रंग बिरंगे कपड़े की टुकड़े और धज्जियां दरख्त की शाखों पर बांधकर चली जाती। पहले पहल तो सकीना इस दरख्त को देखकर बहुत हैरान हुई कि इस रंगारंग दरख्त हरे नीले लाल पीले रंग के कपड़े कौन बांध कर जाता है। ये सवाल उसने साबरा से किया तो उसने जवाब दिया कि बहुत ही पुराना दरख्त है। इस पर कपड़ा बांधकर जो भी मन्नत मानी जाए वो पूरी हो जाती है। वो सब रोज़ाना ही मिलकर बैठती और नित नए मौजू पर गुफ्तगू करती रहती। वो हर मौजू पर बातचीत करती और बात बात पर खिलखिलाने लगती। एक दिन वो सब मिलकर बैठी हुई थी कि अचानक ही इनकी बातों का जिक्र दरख्त पर आकर रुक गया। हर कोई इस दरख्त के बारे में नई बात सुना रहा था। इन चारों का कहना था कि हमने तो आज तक कोई मन्नत नहीं मानी। अगर मांगना ही है तो अल्लाह से मांगना चाहिए। ये तौहम परस्त लोगों का काम है। हमें नमाज पढ़कर अल्लाह से मांगना चाहिए। बस कुछ लोगों की राय इस दरख्त के बारे में कुछ और थी और इन लोगों का कहना था कि ये दरख्त खूनी है। जहाँ सबकी मुरादें पूरी करता है तो वहीं उनका सब कुछ छीन भी लेता है। कुछ लोगों का ये भी कहना था कि कुछ भी हो, ये दरख्त इनकी मुराद पूरी करता है। और सच भी यही था कि वाकई जिस चीज़ की लोग मन्नत मानते हैं वो पूरी ज़रूर होती थी। गर्ज कि जितने मुँह उतनी ही बातें। सकीना कुछ तौहम परस्त वाक़ई हुई थी। वैसे तो इसने कभी इस किस्म की मन्नत नहीं मानी थी, मगर सकीना के दिल में ये बात बैठ गई कि क्या है अगर मैं कुछ इस दरख्त से मांग कर देख लूँ तो। इन चारों के सामने वो खामोश ही रही, मगर हर गुजरते दिन के साथ ही वो बेचैन हो रही थी और जुमेरात का इंतज़ार कर रही थी। फिर ये भी सोच रही थी कि मैं क्या मन्नत मानूं, इसके पास तो सब कुछ है। अल्लाह जितना इंसान को देता है वो इससे ज़्यादा की तमन्ना करने लगता है। इंसानी फितरत बस अपनी ख्वाहिशात का असूल हासिल करने के लिए अगर उसे दौलत मिल जाए तो उससे ज़्यादा की तलब करता है। अगर उसे मोहब्बत मिल जाए तो उससे ज़्यादा की ख्वाहिश करने लगता है। और अगर उसे मुकद्दर का इख्तियार मिल जाए तो इंसान जन्नत की ख्वाहिश करने लगता है। दिन गुजरे और जुमेरात आई। सकीना चादर लपेटे मुँह ढाँप कर दरख्त के पास पहुँच गई। औरतें अमूमन सुबह 8 बजे से आना शुरू करती थीं और दरख्त के पास आकर वो खौफजदा भी हुई। फिर भी दरख्त पर अपने दुपट्टे का थोड़ा सा हिस्सा बांधते हुए बोली, फारूक का कारोबार फैल जाए। काम तो फारूक का ठीक था, मगर जिस दुकान में वो काम करता था वो दुकान बहुत ज़्यादा छोटी थी, बहुत ज़्यादा तंगी होती थी। फिर इसने काम के लिए एक लड़का भी रखा हुआ था। मन्नत मान कर सकीना तेज कदमों से घर आ गई। अभी उसने फारूक को इस बारे में नहीं बताया था। वो अपनी मन्नत पूरी होने का इंतज़ार कर रही थी। अभी 3 दिन ही गुजरे थे कि फारूक बहुत खुश घर आया और बताया कि उसे एक दुकान मिल रही है जो कि ना सिर्फ बहुत बड़ी है बल्कि बारौनक इलाके में भी है।
اور دکان کا مالک نہ صرف اس کو دکان دینے کے لیے مان گیا ہے بلکہ ایڈوانس کی رقم اکٹھی دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے، بلکہ ماہانہ قسطوں کی صورت میں ادا کرنی ہے۔ فاروق حیران بھی تھا کہ اتنی بڑی دکان اسے نہایت مناسب رقم میں کیسے مل گئی تھی۔ فاروق کا کام تیزی سے پھیل رہا تھا۔ اب تو فاروق نے دکان پر 4 لڑکے اور رکھ لیے تھے کام کے لیے۔ پھر سکینہ نے ایک دن فاروق کو اپنی منت کا بتایا۔ یہ سن کر فاروق کو بہت غصہ آیا اور کہنے لگا، کتنی وہمی ہو تم، ہم مسلمان ہیں، ہندو نہیں، جو تم منت مان رہی ہو، اور وہ بھی ایک درخت سے؟ کیا فرق رہ گیا ہم میں اور ایک ہندوؤں میں؟ آج ایک درخت سے منت مانی ہے اور کل تم کالی ماتا کی پوجا کرو گی اور مندر میں جاؤ گی۔ سکینہ، ہوش میں آؤ، ہمیں جو کچھ دیتا ہے اللہ ہی دیتا ہے۔ فاروق کے بگڑتے موڈ کو دیکھ کر سکینہ خاموش ہو گئی، مگر اس کے دل میں یہ بات گھر کر گئی کہ اس کی درخت سے مانی ہوئی منت پوری ہو گئی ہے، اور اس طرح سکینہ اس درخت کی پیروکار بن گئی۔ پھر کچھ دن اور گزرے تھے کہ ایک دن پھر سکینہ جمعرات کی صبح کو خود بخود درخت کے پاس پہنچ گئی۔ وہ حیران تو ہوئی، مگر پھر ایک اور منت مان بیٹھی۔ کچھ دن پہلے اس کے گھر صابرہ، سلمہ، نادیہ اور نورین آئی تھیں، تو باتوں باتوں میں ذکر چل نکلا تھا۔ نادیہ بولی، سکینہ تمہارے پاس 15,000 روپے ہیں تو کچھ دنوں کے لیے مجھے دے دو، مجھے بہت ضرورت ہے۔ یہ 15,000 روپے کا بانڈ ہے، یہ تم رکھ لو، جیسے ہی میرے پاس پیسے ہوں گے میں تمہیں دے کر پرائز بانڈ واپس لے لوں گی۔ کیا تمہارا کبھی انعام نکلا ہے اس پرائز بانڈ سے؟ سکینہ نے پوچھا۔ نادیہ ہنسنے لگی، نہیں، کبھی نہیں، یہ انعام بھی قسمت والوں کا ہی نکلتا ہے۔ اچھا، 15,000 روپے میں تمہیں دے دیتی ہوں، مگر ایک شرط پر، یہ پرائز بانڈ میں تمہیں واپس نہیں کروں گی، تم رقم لے لو اور مجھے پرائز بانڈ دے دو۔ جو 15,000 کا وہ پرائز بانڈ سکینہ نے لے لیا، اور آج وہ اسی پرائز بانڈ کے لیے منت ماننے گئی تھی کہ اس کے پرائز بانڈ کا انعام نکل آئے۔ یہ منت مان کر وہ گھر آ گئی۔ کچھ دن اور گزرے کہ نادیہ نے بتایا کہ 15,000 کے پرائز بانڈ کی قرعہ اندازی ہو گئی ہے، تم بھی لسٹ منگوا کر چیک کر لو۔ پھر تو سکینہ نے 3-4 دن تک فاروق کا دماغ کھایا اور لسٹ منگوائی، مگر یہ سن کر سکینہ نے پھر سے منت مانی ہے وہ خاموش ہو گیا۔ مگر یہ کیا؟ لسٹ دیکھ کر پرائز بانڈ کا نمبر میچ کرتی ہوئی سکینہ یک قدم خوشی کے مارے چیخنے لگی، میری منت پوری ہو گئی، فاروق میرا پرائز بانڈ لگ گیا، پورے 28 لاکھ کا۔ فاروق بھی حواس باختہ ہو گیا۔ یہ سن کر سکینہ کا چہرہ تمتما رہا تھا، اس کی خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ دیکھا، میں نہ کہتی تھی کہ وہ درخت مرادیں پوری کرتا ہے، منتیں پوری کرتا ہے۔ پہلے بھی تمہارے کام کے لیے میں نے منت مانی، وہ بھی پوری ہوئی، اور دیکھو آج یہ انعام، او خدا تو کتنا مہربان ہے۔ اب کی بار تو فاروق بھی خاموش ہو گیا اور سوچنے لگا کہ واقعی ایسی ہی بات ہے۔ پھر اگلے دن ہی وہ بینک گیا اور انعام کی رقم لے آیا۔ اس بارے میں اس نے سکینہ کو بھی ہدایت کی کہ وہ اس انعام کے بارے میں کسی سے بھی ذکر نہ کرے۔ رقم کو انہوں نے بڑی حفاظت کے ساتھ الماری میں لاک کر دیا، اور ان دونوں کا ارادہ اب ان پیسوں سے بڑا گھر خریدنے کا تھا۔ اب تو انہیں اپنا یہ گھر بہت ہی چھوٹا لگتا تھا۔ اس بارے میں، یعنی اپنے گھر کو خریدنے کے بارے میں، وہ پراپرٹی ڈیلر کو اپنی رائے بتا چکے تھے کہ بڑا گھر ہو جس میں کم از کم 4 کمرے تو ضرور ہوں اور بڑا سا صحن بھی ہو، اور وہ ہمیں دکھاؤ۔ پراپرٹی ڈیلر کو کہہ کر وہ پرسکون ہو گئے تھے، مگر پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ اس طرح سے لیے گئے مال کا انجام یہی ہونا تھا۔ کچھ دن ہی سکون سے گزرے تھے کہ ایک رات سکینہ ہڑبڑا کر نیند سے جاگی اور اس کا حل خشک ہو رہا تھا۔ پانی۔ فاروق بھی سکینہ کی گھبرائی ہوئی آواز سن کر یکدم نیند سے جاگا اور جگ میں پانی انڈیل کر سکینہ کو گلاس پکڑایا۔ اس وقت اچانک ان کے گھر کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی دونوں ہاتھوں سے دروازے کو پیٹ رہا ہو۔ سکینہ اور فاروق دونوں ہی یکدم بوکھلا گئے۔ فاروق نے گھڑی میں ٹائم دیکھا، رات کے 3:30 بجے تھے۔ اور اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ فاروق اٹھتے ہوئے بولا۔ اچھا میں دیکھتا ہوں، تم پانی پیو۔ فاروق جیسے ہی مڑا، سکینہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ نہیں نہیں، وہی ہوگا، تم دروازہ مت کھولو۔ وہ ہکلانے لگی۔ تم گھبراؤ نہیں، میں دیکھتا ہوں، تم پانی پیو۔ فاروق دروازے کے پاس آیا اور دروازہ کھول دیا، مگر یہ کیا، باہر تو بالکل ہی سناٹا تھا۔ دور دور تک کسی زیرو کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ گلی میں اچھی طرح دیکھتے ہوئے جو ہی اس کی نظر اس پراسرار درخت کی طرف گئی تو وہ کانپ کر رہ گیا۔ چاندنی رات پورے شباب پر تھی۔ ایک شخص جو کہ کالے لباس میں ملبوس تھا، اسے رنگ برنگے موتیوں کی مالا گلے میں پہنی ہوئی تھی، اسے دیکھ کر کہکہا لگا رہا تھا۔ رات کے اس پراسرار ماحول میں وہ شخص کہکہا لگاتا ہوا بہت ہی بھیانک لگ رہا تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے ایک اور خوفناک منظر رونما ہوا۔ اچانک درخت کے اوپر سے ایک رسی لٹک کر نیچے آئی، اور جیسے ہی اس آدمی نے رسی اپنے گلے میں ڈالی، رسی کو اوپر کھینچ لیا گیا اور وہ آدمی پھندے میں جھول کر رہ گیا۔ یوں لگتا تھا جیسے اس نے خودکشی کی ہو۔ پھر پلک جھپکتے ہی وہ منظر غائب ہو گیا
اور آدمی رسی سمیت غائب ہو چکا تھا۔ فاروق نے اپنی آنکھیں ملی اور درخت کی طرف دیکھا، مگر وہاں پر کچھ بھی نہ تھا۔ اس نے چاروں طرف دیکھا مگر اسے کوئی نظر نہ آیا۔ دروازہ بند کر کے اندر آیا اور پھر سوچنے لگا کہ یہ کیا اسرار ہو سکتا ہے، یا پھر میرا وہم ہے۔ سکینہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ فاروق جب بستر پر بیٹھا تو سکینہ کہنے لگی، ایک خوفناک سا آدمی اس کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ وہ بدحواس ہو رہی تھی، پھر بولی، میں نے خود اسے اپنے پلنگ کے پاس کھڑے ہوئے دیکھا ہے۔ اسے کالے رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ کالے کپڑوں کا سن کر فاروق چونک گیا۔ وہ مجھے مارنا چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ مجھے مار دے گا، مجھے چھوڑے گا نہیں۔ وہ آگ جلا کر کچھ پڑ رہا ہے۔ نہیں، مجھے مت مارو، سکینہ ہذیانی انداز میں چیخنے لگی۔ فاروق نے اسے سنبھالا اور بولا، دیکھو کوئی نہیں ہے یہاں پر، یہ ہمارا گھر ہے، بس میں ہی ہوں۔ تم نے کوئی خواب دیکھا ہوگا، وہ کہنے لگی۔ میں نے خواب نہیں دیکھا، میں ہوش میں ہوں۔ میں نے اسے یہاں کھڑے ہوئے دیکھا۔ اچھا چھوڑو، سو جاؤ۔ اسے سمجھا بجھا کر سکینہ کو سلا دیا۔ مگر یہ تو روز کی بات ہو گئی۔ وہ روزانہ سوتے میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھتی۔ کبھی اسے کوئی مردہ دکھائی دیتا تھا اور کبھی اسے کوئی بھیڑیا۔ اب تو کچھ دنوں سے وہ خواب میں اس پراسرار درخت کو بھی دیکھ رہی تھی۔ اس کا ذکر اس نے فاروق سے کیا تو وہ بھی سوچ میں پڑ گیا کہ ہو نہ ہو کچھ گڑبڑ تو ضرور ہے۔ ابھی وہ اس بارے میں سنجیدگی سے سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک ہی وہ واقعہ رونما ہو گیا جس نے اسے اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ رات کے پچھلے پہر اچانک اس کی آنکھ کھلی تو سکینہ اپنے بستر پر موجود نہ تھی۔ وہ پریشان ہو گیا۔ اگر اسے باتھ روم بھی جانا ہوتا تھا تو وہ فاروق کو اٹھا دیتی تھی، کیونکہ باتھ روم صحن میں تھا اور اکیلے باہر جانے سے اسے ڈر لگتا تھا۔ پورے گھر میں ڈھونڈنے پر بھی سکینہ نہ ملی تو اس کا پریشان ہونا فطری بات تھی۔ وہ سچ میں پریشان ہو گیا۔ وہ اسے آوازیں دے دے کر ڈھونڈتا رہا، مگر گھر بھی اتنا بڑا نہ تھا کہ وہ کہیں گم ہو جاتی اور اس کے آواز دینے پر بھی نہ آتی۔ وہ پریشان ہوتا ہوا گلی کا دروازہ کھول کر باہر آ گیا۔ جیسے اس کی نظر کھلے میدان کی طرف گئی تو وہ بکھلا کر رہ گیا۔ درخت کے نیچے وہ کالے لباس والا آدمی آگ جلا کر بیٹھا تھا اور کوئی منتر پڑھ رہا تھا۔ اس کے قریبی سکینہ ٹرانس کی سی کیفیت میں بیٹھی ہوئی تھی، جیسے اسے کسی نے ہیپناٹائز کر لیا ہو۔ کچھ بھی مزاحمت کیے بغیر فاروق نے سکینہ کو آواز لگاتے ہوئے میدان کی طرف دوڑ لگا دی۔ وہ مسلسل آوازیں دے رہا تھا۔ جب وہ اس کے قریب پہنچا تو اس آدمی نے یکدم آنکھیں کھول دیں اور اپنی خوفناک سرخ نظروں سے اسے گھورنے لگا، جیسے کہ بتا رہا ہو کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ مگر فاروق اس سے بے نیاز سکینہ کو جھنجھوڑ رہا تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے، وہ آدمی بولا۔ وہ غصے میں کسی خوفناک بھیڑیے کی مانند نظر آ رہا تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے، وہ مسلسل کہہ رہا تھا، مگر فاروق مسلسل سکینہ کو آوازیں دے رہا تھا۔ سکینہ، ہوش میں آؤ، اٹھو یہاں سے، کیا کر رہی ہو یہاں پر؟ یکدم ہی وہ شخص اٹھ کر کھڑا ہوا اور غصے میں فاروق کی طرف بڑھنے لگا۔ کیوں میری محنت برباد کر رہا ہے؟ چلا جائے یہاں سے، وہ پھنکارا۔ میرا یہ آخری شکار ہے، اسے سکینہ کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے بعد میں پھر سے کالے جادو کا ماہر بن جاؤں گا۔ اس نے آگے بڑھ کر فاروق کے ہاتھ سے سکینہ کا ہاتھ چھڑانا چاہا، مگر فاروق کی گرفت بہت سخت تھی۔ یہ میری بیوی ہے، کیا کر رہے ہو تم؟ یہ سب کس لیے کر رہے ہو؟ فاروق غصے سے برہم ہو گیا، مگر وہ کچھ نہ بولا اور ہنسنے لگا۔ جانتا ہوں سب کچھ، بس تم یہاں سے چلے جاؤ، میں تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا، وہ بولا۔ اسی بحث و تکرار میں مسجد سے اذان کی آواز سنائی دی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یکدم کالے لباس والا خاموش ہو گیا اور پھر کہنے لگا، آج تو ٹائم ختم ہو گیا، مگر یاد رکھنا کل اس کا آخری دن ہوگا۔ اس نے سکینہ کی طرف اشارہ کیا اور غائب ہو گیا۔ سکینہ جیسے ہی ہوش میں آئی، فاروق، تم، میں یہاں؟ فاروق اسے کچھ بولنے کا موقع دیے بغیر اسے گھر میں لے کر آیا اور گھر آ کر اسے ساری بات بتائی۔ وہ دونوں میاں بیوی بہت پریشان تھے، اس مصیبت سے کیسے جان چھڑائی جائے۔ اسی پریشانی میں اگلا دن بھی پورا ہو گیا۔ رات کا اندھیرا پھیلتے ہی دل کو دھڑکا لگا۔ فاروق نے اچھی طرح گھر کے دروازے کو لاک کیا۔ رات گئے تک دونوں جاگتے رہے، مگر کہتے ہیں نا کہ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ صرف 10 منٹ کے لیے ہی فاروق کی آنکھ لگ گئی اور وہی ہو گیا جس کا ڈر تھا۔ اچانک جھٹکے سے اس کی آنکھ کھلی تو سکینہ غائب تھی۔ وہ دیوانہ وار پاگلوں کی طرح دروازے کی طرف دوڑا اور دروازہ کھول کر میدان کی طرف بھاگا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو دیکھا آج بھی کالے لباس والا آگ جلائے منتر پڑھ رہا تھا۔ سکینہ کے قریب فاروق پہنچا تو اسے کسی نے زور سے دھکا دیا۔ وہ گر پڑا، پھر اٹھا اور سکینہ کی طرف بڑھا۔ پھر اسے کسی نے زور سے دھکا دیا۔ کوئی اندیکھی طاقت اسے سکینہ کی طرف جانے سے روک رہی تھی۔ پھر فاروق نے اس آدمی کی طرف جانے کی کوشش کی کہ اسے یہ منتر پڑھنے سے روک سکے، مگر جیسے ہی اس کے بنائے ہوئے حصار میں داخل ہونے کی کوشش کی تو درد کی شدت سے بلبلا اٹھا۔
यूं लगा कि जैसे उसके पांव पर किसी ने अंगारे रख दिए हों। वो पागलों की तरह चीखता चिल्लाता रहा, कभी सकीना की तरफ, कभी इस आदमी की तरफ जाने की कोशिश करता रहा, मगर नाकाम रहा। उसने चीखना शुरू कर दिया, वो सकीना को नहीं बचा सकेगा। बेख्तियार ही उसके दिल से या अल्लाह निकला। इंसान अल्लाह को सिर्फ मुसीबत में याद करता है, खुशियों में नहीं। मगर अल्लाह की शान देखो कि वो दिल से निकली हुई आवाज़ का भी जवाब देता है। फारूक पागलों की तरह भागने लगा, कभी इस तरफ कभी उस तरफ कि अचानक गली की तरफ नजर पड़ी तो उसे देखा कोई सफ़ेद कपड़ों वाला खड़ा है। वो भागता हुआ उसके करीब गया तो वो बारिश बुजुर्ग थे, जिनके चेहरे से नूर बरस रहा था। वो बहुत पुरनूर लग रहे थे। अचानक वो बोले, सकीना को बचाना है तो अपनी मानी हुई मन्नत को जला दो, ज़ाया कर दो। फारूक कुछ नहीं समझा तो बुजुर्ग दोबारा प्यार से बोले, बेटा 18 साल पहले यहाँ एक आदमी रहता था जिसका नाम महेश था। वो काले अलूम का माहिर था। कहाँ से आया ये कोई भी नहीं जानता, बस हर वक्त काले लिबास में रहता और मोटी मोतियों की माला पहने वो हर वक्त दरख्त के नीचे आग जलाकर पड़ा रहता। फिर उसके पास लोग आने लगे अपनी मुरादें ले लेकर। ये सच था कि वो लोगों की मन्नतें पूरी करता था। लोगों की तादाद बढ़ती रही, मगर ये भी सच था कि अगर वो पहले की इनकी मदद पूरी करता था तो फिर उनसे उनका सब कुछ छीन भी लिया करता था। अपनी शक्तियों को बढ़ाने के लिए पहली मन्नत में वो कुछ नहीं करता, मगर मन्नत पूरी होने के बाद वो लोग दूसरी मन्नत के लिए आते थे तो वो ज़रूर पूरी करता था, मगर उसके बाद उन्हें कंगला कर देता, हर चीज़ छीन लेता, हत्ता कि जान तक जाने लगी लोगों की। जब ये बात बुजुर्गों की समझ में आई तो एक दिन सारे लोग उसे मारने के लिए गिरोह की शक्ल में आए। लोगों ने दूर से ही चिल्लाना शुरू कर दिया, वो रहा, मारो मारो, उसे छोड़ना नहीं, जान से मार दो। लोग भागते हुए उसके करीब आ रहे थे कि एकदम ही उसने आंखें खोल दी और फिर एक मंत्र पढ़ा, जैसे दरख्त पर से एक रस्सी लटक कर नीचे आई और उसने गले में फंदा डालकर खुदकुशी कर ली। जब लोग उसके करीब पहुंचे तो वो दरख्त पर झूल रहा था, वो मर चुका था। लोगों ने उसके मरने पर शुक्र अदा किया और बहुत खुशियां मनाई। कुछ अरसे तक तो बहुत खामोशी रही। फिर इक्का दुक्का वो लोग जो कम अकीदा थे वो लोग इसी दरख्त के पास आते और इसी दरख्त से मन्नतें मानना शुरू कर दी। फिर यही हुआ कि पहली मन्नत तो ज़रूर पूरी होती, मगर दूसरी मन्नत वो 39 लोगों को बर्बाद कर चुका है और 40वीं सकीना है जिसने इसी दरख्त से मन्नत मानी है। इससे पहले कि वो सकीना को भी मार दे तुम इसकी मन्नत उसकी आग में ज़ाया कर दो, वरना वो फिर से जिंदा होकर काले उलूम का माहिर हो जाएगा और अब उसका इल्म ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा। जल्दी करो। ये कहकर वो बुजुर्ग गायब हो गए। फारूक ने घर की तरफ भागना शुरू कर दिया, मगर ऐसा लगता था जैसे कोई अनदेखी ताकत उसे रोक रही है। वो मुसलसल अल्लाह का कलाम पढ़ता रहा और जैसे तैसे करके इनाम के रुपयों तक जा पहुंचा और फिर सारे रुपए लेकर इसने मैदान की तरफ दौड़ लगा दी। अब उसने देखा कि वो आदमी आग के पास से उठ चुका है और सकीना के गले में रस्सी का फंदा डाल चुका है। फारूक ने आओ देखा न ताओ और आयतल कुर्सी बुलंद आवाज में पढ़ना शुरू कर दी और हाँफते कांपते गिरता पड़ता आग के अलाव के करीब पहुंचा। बस ये वो लम्हा था जब वो आदमी रस्सी खींचता। इससे पहले ही फारूक ने इनाम के सारे रुपए आग में डाल दिए और इसके साथ ही इस आदमी के जिस्म में भी आग लग गई और वो चीखने चिल्लाने लगा। आनन फानन वहाँ सब कुछ खत्म हो गया, किसी भी चीज़ का नामो निशान बाकी ना रहा। बस वहाँ सकीना और फारूक खड़े थे। इतने में मस्जिद से आवाज़ सुनाई दी, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। फिर दोनों मियाँ बीवी घर की तरफ चल दिए। घर में आकर उन्होंने नमाज से फजर अदा की और शुक्राने के नफल भी। कुछ अरसे बाद एक सुबह जब लोग इस तरफ गए तो उन्होंने देखा कि बरगद का वो लहीन शहीन दरख्त जलकर खाकस्तर होकर ज़मीन बोस हो चुका था।